या रब्बी लकल हम्द कमा यंबगी लिजलाल वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आदाब ज़िंदगी और सिलसिला अहादीस में आज हम जिस मौजू का मुतालिया करेंगे उसका उन्वान है सफ़ाई। क्योंकि हमारे दीन में सफ़ाई की बहुत ज़्यादा अहमियत है और अल्लाह ताला ने उन लोगों को अपना महबूब करार दिया है जो तहारत और पाकीज़गी का पूरा पूरा एहतमाम करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, तहारत और पाकीज़गी निस्फ़ ईमान है। यानी आधा ईमान तो ये है कि इंसान अपनी रूह को पाक और साफ़ रखे, अपने जहन को पाक और साफ़ रखे, अपने दिल को पाक और साफ़ रखे, बुग़्ज़ से, कीना से, हिरस से, हवस से, जहन को मनफी सोचों से। और निस्फ़ ईमान फिर ये है कि आदमी अपने जिस्म की सफ़ाई और पाकीज़गी का भी ख्याल रखे। और इसके अलावा रूह की तहारत और नज़ाफ़त ये भी है कि उसे कुफ़र और शिर्क और मासियत और ज़लालत की नजास्तों से पाक करके साले अकायद और पाकीज़ा अखलाक से आरास्ता किया जाए। जिस्मानी सफ़ाई का एहतमाम करने का दर्स हमारे दीन में बहुत ज़्यादा दिया जाता है और साफ़ सुथरा रहना, अच्छे कपड़े पहनना और सफ़ाई रखने को इस्लाम बहुत कदर की निगाह से देखता है। और यहाँ तक कि कुछ चीज़ों को फ़ितरत करार दिया गया है, यानी कि वो मुसलमान को आदत और फ़ितरत के तौर पर अपनानी चाहिए। और सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्ला से रवायत है, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर मुलाकात के लिए तशरीफ़ लाया करते थे। आपने एक शख्स को देखा कि वो परागंदा हाल है और उसके बाल बिखरे हुए हैं। आपने फरमाया, इसे कोई ऐसी चीज़ नहीं मिली जिससे अपने बालों को दुरुस्त कर लेता। और आपने एक दूसरे शख्स को देखा जिसने मैले कुचैले कपड़े पहन रखे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या उसे पानी नहीं मिला कि उससे अपने कपड़े धो लेता। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स के बाल हों, चाहे वो मर्द है चाहे औरत, तो उसे चाहिए कि वो उनकी ताज़ीम करे। यानी वो इस तरह ना हो कि वो उलझे हुए हों और खुश्क हों और अटे हुए हों खुश्की के साथ, बल्कि उनको अच्छे तरीके से उनके अंदर तेल लगाकर कंघी करके उनकी सफ़ाई का ख़ास एहतमाम करना चाहिए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 चीज़ें फ़ितरत में से हैं: ख़तना, नाखून काटना, मूंछों का कतरना, ज़ेरे नाफ बाल साफ़ करना और बालों के नीचे बाल साफ़ करना। यानी कि ये ऐसी चीज़ें हैं जिनका हमारी जिस्मानी सफ़ाई से बहुत गहरा ताल्लुक़ है। अगर ऊपर से हमारा लिबास साफ़ हो, हमने खुशबू का भी एहतमाम किया हो, लेकिन अगर हमारी इस तरह की सफ़ाई अगर नहीं होगी डीपली, तो फिर हमारी नमाज़ें भी और हमारी इबादत भी कबूल नहीं होंगी। क्योंकि एक ख़ास 40 दिन के बाद 40 दिन के अंदर अंदर आपको अपने नाखून कतर लेने चाहिए और इसके अलावा ज़ायदा ज़रूरत बाल जो हैं उनकी सफ़ाई करना लाजमी होता है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं अपनी उम्मत के लिए दुश्वार ना समझता तो उन्हें हर नमाज के वक्त मिसवाक करने का हुक्म देता। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मिसवाक मुंह की तहारत और रब ताला की खुशनुदी का बाइस है। और इसके अलावा हमारे जिस्म के डीप सफाई के बाद आप डेली बेसिस पर भी अपनी सफाई का एहतमाम करना चाहिए। सो के उठने के बाद कोशिश करनी चाहिए कि हाथ धोए बग़ैर किसी भी पानी के बर्तन को उसके अंदर हाथ ना डालें, चाहे वो बाथरूम वाला ही पानी का टब है या किचन का कोई बर्तन है तो उसको टच नहीं करें, क्योंकि ये मालूम नहीं कि सोते में आपका हाथ कहाँ कहाँ आपने टच किया होगा। इसके अलावा खाना वगैरह खाने के लिए हमेशा दायां हाथ इस्तेमाल करना चाहिए और वज़ू के लिए भी दाएं हाथ से काम लेना चाहिए और दूसरे सफाई के कामों के लिए बाएं हाथ का इस्तेमाल करना चाहिए। और जब भी बाथरूम वगैरह जाएं तो बाथरूम में दाखिल होते वक्त दुआ का एहतमाम ज़रूर करें, क्योंकि शयातीन और जिन्नात जो हैं वो अक्सर ऐसी ही जगहों पर पाए जाते हैं। और बाथरूम में कभी भी अपने
جو اندھلے کپڑے ہیں انہیں نہ لٹکائیں، کیونکہ اس طرح ان کے اندر بھی بہت زیادہ منفی توانائیاں اور منفی طاقتیں چلی جاتی ہیں، اور جو آپ کے مزاج پر بہت بری طرح اثر انداز ہوتی ہیں۔ اکثر ہم اپنے بچوں میں دیکھتے ہیں کہ بلا وجہ کا چڑچڑاپن اور بلا وجہ کا غصہ اور شارٹ ٹیمپرڈ ہو جاتے ہیں بچے، تو اس کے پیچھے یہی وجوہات بھی کار فرما ہوتی ہیں۔ تو باتھ روم میں جاتے وقت اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث پڑھ کے جائیں کہ اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں شیطانوں سے، اور ان شیطانوں سے بھی جو مذکر ہیں اور ان سے بھی جو مؤنث ہیں۔ اور جب باتھ روم سے باہر آئیں تو اس دعا کا اہتمام کریں، الحمدللہ الذی اذھب عنی الاذی وعافانی۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جس نے مجھ سے تکلیف دور فرمائی اور مجھے عافیت بخشی۔ اور اس کے علاوہ محفل میں یا گھر میں یا کہیں پر بھی اگر آپ کو تھوک پھینکنی پڑ رہی ہے، بلغم آ رہی ہے یا کھانسی ہے یا چھینکیں آ رہی ہیں، تو پھر رومال کا استعمال کریں اور سب کے سامنے تھوکنے سے پرہیز کریں۔ اور باتھ روم میں اگر جا کر تھوک پھینکیں تو پھر تھوک کبھی بھی فلش میں نہیں پھینکنی چاہیے، بلکہ ہر وہ جگہ جہاں پہ آپ اس کو واش روم کے لیے یوز کرتے ہیں اس جگہ پر تھوک پھینکنا منع ہے۔ اور اس کے علاوہ لوگوں کے سامنے اپنی صفائی ناک کی یا اس تھوک وغیرہ اگر ہو تو اس کو آپ ایک علیحدہ جگہ پر جا کے اس کی صفائی کا اہتمام کریں۔ محفل میں بیٹھ کر ایسی حرکتیں کرنا آپ کے وقار کو بہت زیادہ مجروح کرتا ہے، اور انسان کی ساری پرسنالٹی جو ہے وہ ملٹی پلائی بائی 0 ہو جاتی ہے، اور ہمارے دین میں بھی یہ چیز پسندیدہ نہیں ہے۔ اور کافی زیادہ ہر وقت اہتمام یہ کریں کہ آپ باوضو رہیں، اور اگر ہر وقت باوضو رہنا ممکن نہ ہو تو اکثر باوضو رہنے کی کوشش کریں، اور جہاں پانی میسر نہ ہو تو تیمم کر لیں۔ اپنے کپڑوں کی پاکیزگی کا بہت زیادہ اہتمام کریں، اور وضو کے دوران دعا پڑھنے کا اہتمام کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ قیامت کے روز میری امت کی نشانی یہ ہوگی کہ ان کی پیشانیاں اور وضو کے اعضاء نور سے جگمگا رہے ہوں گے، بس جو شخص اپنے نور کو بڑھانا چاہے وہ بڑھا لے۔ اور قرآن پاک میں بھی ہم آخری صورتوں کا مطالعہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قیامت کے دن مومنین کا نور ان کے آگے آگے دوڑ رہا ہوگا۔ تو یہ کچھ نیک اعمال کا نور ہوگا، کچھ یہ دنیا میں جب وضو کرتے ہیں بار بار تو یہ وضو کے اعضاء جو چمک رہے ہوں گے، یہ نور بھی آپ کا اس دن آپ کی رہنمائی کرے گا۔ گرمیوں میں تو نارملی لوگ روز ہی نہاتے ہیں، لیکن سردیوں میں بعض اوقات پھر گیپ زیادہ آ جاتا ہے، تو کوشش یہ کریں کہ ہفتہ میں ایک بار ضرور غسل کریں، اور اگر زیادہ افضل یہ ہے کہ جمعہ کے دن غسل کا اہتمام کریں، صاف ستھرے کپڑے پہنیں اور جمعہ کی نماز میں شرکت کریں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ امانت کی ادائیگی آدمی کو جنت میں لے جاتی ہے۔ صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امانت سے کیا مراد ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ناپاکی سے پاک ہونے کے لیے غسل کرنا، اور اس سے بڑھ کر خدا نے کوئی امانت مقرر نہیں کی، بس جب آدمی کو نہانے کی حاجت ہو تو فوراً غسل کرے، یعنی بلا وجہ تاخیر کرنا مناسب نہیں ہے۔ جیسے ہی آپ کو پانی میسر آئے اور جیسے ہی آپ کو محسوس ہو کہ اب آپ کو نہانے کی یا غسل کرنے کی حاجت ہے تو فوراً غسل کر کے تو آپ پاک صاف ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے حصار میں آ جائیں، اور شیاطین و جنوں انس کے حصار میں آنے سے محفوظ ہو جائیں۔ کیونکہ جب انسان کوئی بھی مرد یا عورت ناپاکی کی حالت میں ہوتا ہے تو اس وقت یہ اس طرح کے شیاطین جو ہیں وہ اس پر زیادہ حملہ کرتے ہیں اور اس کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر کبھی کوئی ایسی جگہ پہ آپ جا رہے ہیں کہ راستے میں کوئی مسجد آ رہی ہے تو کبھی بھی ناپاکی کی حالت میں مسجد سے نہیں گزرنا، اور اگر ایسا ممکن نہ ہو تو پھر تیمم کر کے مسجد سے گزر جائیں۔ اور خوشبو کا کثرت سے استعمال کرنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوشبو کو بہت زیادہ پسند فرماتے تھے اور خوشبو کا استعمال بھی کثرت سے کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سو کر اٹھنے کے بعد جب ضروریات سے فارغ ہوتے تو خوشبو
ضرور لگاتے۔ تو یہ جب آپ اپنی صفائی کا اہتمام کرتے ہیں تو پھر آپ کی زندگی میں آپ ہمیشہ خوش و خرم اور حشاش بشاش اور چاق و چوبند رہتے ہیں، اور پھر آپ کی یہی پرکشش اور صحت مند زندگی جو ہے وہ لوگوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے، اور آپ کے اندر سے جتنی بھی نیگیٹو انرجیز ہوتی ہیں، غم، غصہ، رنج، فکر، جلن، بدخواہی، یہ تمام چیزیں خود بخود ہی آپ سے دور ہو جاتی ہیں۔ تو اپنی بہت زیادہ صفائی کا اہتمام کریں، اور اللہ تعالی ہمارے ظاہر کو بھی پاکیزہ کرے اور اللہ تعالی ہمارے باطن کو بھی پاکیزہ کرے۔ آمین ثم آمین۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد۔